Assalamu alaikum dear viewer. I am Azizur Rahman and I am working as a lecturer in Abbasian University Peshawar. तो आज हम एक नई वीडियो के साथ आए हैं जिसका नाम है जेनेटिक कोड्स एंड रिलेटेड म्यूटेशन। तो आज हम पढ़ेंगे जेनेटिक कोड क्या है और अगर इस जेनेटिक कोड में कोई गलती आ जाती है तो इसको हम म्यूटेशन कहते हैं। और वो कौन कौन सी म्यूटेशन हैं, कुछ लीथल भी होती हैं, कुछ गुड म्यूटेशन भी होती हैं, कुछ साइलेंट्स भी होती हैं जिनका कोई इफ़ेक्ट नहीं होता। तो आज हम इंशाल्लाह कंप्लीट डिटेल में हम पढ़ेंगे कि जेनेटिक कोड क्या है। जेनेटिक कोड जैसे कि हर एक लैंग्वेज की कोडिंग होती हैं, जैसे कि कंप्यूटर की 01 कोडिंग है, वो 01 को समझता है। इसी तरह हर एक की अपनी एक लैंग्वेज होती हैं और ह्यूमन जेनेटिक्स का जो कोड है उसको हम जेनेटिक कोड कहते हैं। ये हमारे पास एक डिक्शनरी होती है और इसमें हर वर्ड जो है ना वो कंपोज होता है 3 न्यूक्लियोटाइड बेसिस का, यानी हर एक कोड जो है ना, हर वर्ड जो है ना वो कोड होता है 3 न्यूक्लियोटाइड बेसिस का। और जेनेटिक कोड डिक्शनरी का मेन मकसद ये है कि हम न्यूक्लियोटाइड लैंग्वेज को हम अमीनो एसिड लैंग्वेज से कंपेयर करते हैं और हम प्रोटीन बनाते हैं इससे, ठीक है। अब जेनेटिक कोड जो है ना ह्यूमन में, हम जेनेटिक्स में हम इसको जेनेटिक कोड्स कहते हैं। कोडॉन जो है ना हमारे पास बनते हैं मैसेंजर आरएनए जो कि बनते हैं एडेनिन, गुआनिन, साइटोसिन एंड यूरासिल। ये 4 न्यूक्लियोटाइड जो है ना इनसे कोडॉन बनती हैं, ठीक है। और इन कोडॉन को हम एक कोडॉन को हम एक कोड कहते हैं, ठीक है। यानी ये 3 न्यूक्लियोटाइड जो है ना कंबाइन होके एक कोडॉन बनाती हैं, ठीक है। और तकरीबन ये 3 न्यूक्लियोटाइड के बनने से तकरीबन हमारे बॉडी में 64 डिफरेंट कम्बिनेशन ऑफ कोडॉन होती हैं, ठीक है। 64 डिफरेंट कोडॉन होती हैं। ये 3 न्यूक्लियोटाइड जो है ना ये कंबाइन होके, बेसिस कंबाइन होके हमारे पास कोडॉन बनाती है। अब आते हैं कोडॉन की तरफ। ये हमारे पास एक चार्ट है, ठीक है। इसको ज़रा गौर से देखिए। ये फर्स्ट लेटर है, ये सेकंड लेटर है और ये हमारे पास थर्ड लेटर है, ठीक है। ये 3 लेटर हमारे पास कंबाइन होके एक जेनेटिक कोड बनाता है, ठीक है। किस तरह बनाता है, ये हमारे पास यू है, ये यू है और फिर यहाँ से ये यू, ठीक है, ये यू। तो यू और यू ये एक कोड बना, ठीक है। इसी तरह ये 16 लेटर्स जो है ना, यहाँ पर 16 लेटर्स, यहाँ पर ये नीचे से, तो ये सब कंबाइन होकर हमारे पास जेनेटिक कोड बनाती हैं। इसी तरह ये हमारे पास AUG है, मेथोनिन, ये जो है ना स्टार्टिंग कोडॉन है हमारे पास। तो ये ए हुआ इस लेटर का, ये सेकंड लेटर का यू हो और थर्ड लेटर का जी, ठीक है। तो AUG, तो ये एक कोड जो है ना एक अमीनो एसिड को कोडन करते हैं। अब ये देखिए डिफरेंट कोडॉन जो है ना ये एक अमीनो एसिड के लिए कोडिंग करते हैं। रिमेंबर दिस, ये हम आगे पढ़ेंगे कि जो डिफरेंट कोडॉन हैं, एक से ज़्यादा कोडॉन हैं, जैसे CUU हुआ, CUC हुआ, CUA, ये एक अमीनो एसिड को कोड करते हैं। लेकिन कुछ एक्सेप्शन जो है ना इन तीनों में है। ये 3 जहाँ भी आएंगे मैसेंजर आरएनए के ऊपर, ये हमारे पास स्क्रीन चेन को टर्मिनेट करते हैं। किस तरह करती है इंशाल्लाह आगे आ रही है। अब हाउ टू ट्रांसलेट अ कोडॉन, हम कोडॉन को किस तरह ट्रांसलेट करेंगे। जिस तरह अगर कोई हमारे पास लैंग्वेज होती है ना, जैसे हम इंग्लिश को उर्दू में कन्वर्ट करते हैं, उर्दू को हम पश्तो में कन्वर्ट करते हैं, तो इसी तरह हमारे पास जो ये कोडिंग होती हैं ये न्यूक्लियोटाइड से बनती है, नाइट्रोजनस बेसिस से बनती हैं। तो इस बेसिस को हम फिर, इसी कोडिंग को हम फिर कन्वर्ट करते हैं अमीनो एसिड में, और वो अमीनो एसिड कंबाइन होकर हमारे पास प्रोटीन बनाती हैं। तो ये हमारे पास ये डिक्शनरी जो है, हमने ये जो डायग्राम मैंने आपको बताया, ये एक डिक्शनरी, एक टेबल है। ये इसमें जो है ना ये कोडिंग जो है ना, ये कोडिंग हमें अमीनो एसिड को आइडेंटिफाई करती हैं, ठीक है। और यही अमीनो एसिड से फिर हम प्रोटीन बनाते हैं। जैसे कि हमारे पास ये एक कोड है AUG, ठीक है। तो ये हमें कौन सा अमीनो एसिड बताएंगे कि ये जहाँ पर भी AUG आएगा तो ये हमें मेथोनिन जो है ना अमीनो एसिड को कोड करेगा, ठीक है। और ये हमारे पास स्टार्टिंग कोडॉन है। जहाँ भी अमीनो एसिड की सिंथेसिस स्टार्ट होंगी तो सबसे पहला जो कोड रीड होगा वो AUG होगा और पहला अमीनो एसिड जो ऐड होगा वो मेथोनिन होगा।
اس کے علاوہ 61 جو ہے نا ہمارے پاس 64 میں سے 61 جو ہے نا ہمارے پاس امینو ایسڈ کو کوڈ کرتی ہے، اور کتنے امینو ایسڈ کو 20 ڈفرینٹ امینو ایسڈ باڈی میں موجود ہیں، ٹھیک ہے. 10 ایسنشل ہے، 10 نان ایسنشل ہے. ہم اس کی طرف نہیں جا رہے کیونکہ وہ بائی کیمسٹری میں ہم پڑھیں گے انشاءاللہ. تو 20 امینو ایسڈ جو ہے نا اس کے لیے 61 کوڈون جو ہے نا وہ رسپانسیبل ہے، اور 64 کوڈون جو ہے نا ٹوٹل ہمارے پاس ہے. یہ 3 جو ہم نے اسکپ کیے ہیں وہ اسٹاپ کوڈون ہیں، جو چین کو ٹرمینیٹ کرتی ہیں. جیسے ہم نے اس کو ہم چین ٹرمینیشن کوڈون کہتے ہیں، یا اسٹاپ یا نان سینس کوڈون بھی اس کو کہتے ہیں. وہ یہ 3 ہیں. ریممبر دیس، ٹھیک ہے. اس سے ہمیشہ کوسچن آتے ہیں ایگزام پوائنٹ آف ویو سے کہ ہمارے پاس کون سے کوڈ جو ہے نا وہ امینو ایسڈ کو کوڈ نہیں کرتے، کون سے کوڈون جو ہے نا ہمارے امینو ایسڈ کو کوڈ نہیں کرتے. وہ یہ 3 ہیں، UAA، UAG، UGA. یہ 3 امینو ایسڈ جو ہے نا کوڈ نہیں کرتے، ٹھیک ہے، فور امینو ایسڈ. Any of these 3 codon appear in messenger RNA synthesis will be stop. جہاں بھی یہ 3 کوڈون آتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ امینو ایسڈ کو سٹاپ کر دیتی ہیں. اب یہ ایک ٹیبل ہے ٹرانسلیٹ دی جینیٹک کوڈ، جو کہ ہم کوڈ کو ہم ٹرانسلیٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس میں 16 ایسے امینو ایسڈ ہے، 16 امینو ایسڈ ہیں جس کے کوڈ جو ہے نا کوڈنگ میں جو ہے نا سینٹر میں اے آتے ہیں. ایسے 16 یہ ہے، اس کے کوڈنگ میں سینٹر میں یو آتی ہیں، ٹھیک ہے. جیسے کہ میتھونین، اس کے سینٹر میں بھی یو آتی ہیں. اور 4 رو جو ہے نا یہ 4 رو آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ ہوا اور اینڈ والے، یہ اینڈ والے جو رو ہے ہر ایک کے، یہ اینڈ والے رو جو ہیں اس کے بیچ میں کیا آئے گا؟ سینٹر میں جی، تو سوری اینڈ میں جی آئے گا. تو یہ امینو ایسڈ جو ہے نا یہ کوڈنگ جو ہے نا یہ ہمیں امینو ایسڈ کے لیے کوڈ کرتے ہیں. جیسے فینائلنی ہوا، ٹھیک ہے، سیرین ہوا. تو یہ کوڈون جو ہے نا یہ رسپانسبل ہے کس لیے؟ امینو ایسڈ کے لیے. اب یہ تو جینیٹک کوڈ کو ہم نے سمجھا کہ یہ جینیٹک کوڈ جو ہے نا نائٹروجینس نیوکلیوٹائڈ بیسز ہوتی ہیں، ٹھیک ہے. اور اس نیوکلیوٹائڈ بیس جو انفارمیشن ہے میسنجر RNA کے اوپر، یہ ہمیں پھر بتاتی ہے کہ کون سے امینو ایسڈ کو اپنے کہاں لگانا ہے اور کون سی پروٹین اس سے بنے گی. اب اس جینیٹک کوڈ کی کچھ کریکٹرسٹک ہیں، ٹھیک ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ 61 کوڈون ہے یا 20 امینو ایسڈ کے لیے کوڈ کرتے ہیں. تو اس کی کچھ کریکٹرسٹک ہیں، کچھ خصوصیات ہیں. تو آج ہم پڑھیں گے وہ. سب سے پہلے جو ہے نا جینیٹک کوڈ از ریمارکیبلی کنسسٹنٹ تھرو آؤٹ دا آل لیونگ organism. Any mutation that alter its meaning would have caused the alteration of most if not all protein sequence result lethality. ٹھیک ہے. جینیٹک کوڈ جو ہے نا ہمارے پاس ہائیلی ریمارکیبل چیز ہے، جو کہ معمولی سی بھی اس میں ایک بھی فگر جو ہے نا، ایک بھی ورڈ جو ہے نا ادھر ادھر ہو جاتی ہے تو اس کے پروٹین کے اوپر اثر پڑتی ہے. وہ اثر جو ہے نا وہ پروٹین کے لیے لیتل بھی ہو سکتی ہے، وہ فنکشنل لیس ہو سکتی ہے اس انفارمیشن چینجز کی وجہ سے. تو اس کی کچھ خصوصیات یہ ہیں. اگر چینجز ہوا تو کس میں یہ چینجز اس میں نہیں ہو سکتے جینیٹک کوڈ میں. ایک تو یہ ہے کہ یہ اسپیسیفائڈ ہیں. جینیٹک کوڈ جو ہے نا ہمیشہ اسپیسیفائڈ ہے، یعنی فکس ہے، ٹھیک ہے. اس میں ان ایمبیگوس جو ہے نا وہ نہیں ہوتی، ٹھیک ہے. جو پارٹیکولر امینو ایسڈ کے لیے کوڈ ہوگا وہی کوڈ تھرو آؤٹ دا یونیورس سیم رہے گا، ٹھیک ہے. یعنی ایک امینو ایسڈ جو ہے نا وہ ایک کوڈون جو ہے نا ایک امینو ایسڈ کو کوڈ کرتا ہے. تو ریممبر دس کہ جو کوڈ جو ہے نا امینو ایسڈ کو کوڈ کرتا ہے بس وہی ہوگا. وہ کوڈون جو ہے نا ڈفرنٹ امینو ایسڈ کو کوڈ نہیں کر سکتا، اسپیسیفائڈ ہیں، یعنی ایک ہی قسم امینو ایسڈ کو وہ کوڈ کرے گا. دوسرا ہے یونیورسلٹی. یونیورسلٹی یہ ہے کہ جینیٹک کوڈ جو ہے نا وہ تھرو آؤٹ دا یونیورس جو ہے نا وہ سیم ہے، چاہے جہاں بھی ہو، جس ملک میں بھی ہے، جس کنٹری میں بھی ہو، وہ جینیٹک کوڈ جو ہے نا وہ سیم ہی رہے گا، چاہے جو بھی ہو. یعنی ایک ہیومن میں ایک کوڈ جو ہے نا وہ ایک امینو ایسڈ کرے تو دوسرے ہیومن میں دوسرے، ایسا نہیں ہے. جو کوڈ جو ہے نا جو امینو ایسڈ کو کوڈ کرے گا، چاہے وہ بندہ جس کنٹری میں بھی ہو، جہاں پر بھی ہو دنیا میں، وہی
کوڈ جو ہے نا اس میں وہی امینو ایسڈ کو کوڈ کرتا ہے. ایکسیپشن اس میں کیا ہے؟ مائٹوکونڈریا ہے. مائٹوکونڈریا میں یہ ایکسیپشن ہے، اگر فار ایگزامپل ایک کوڈ جو ہے نا فار ایگزامپل ایک کوڈ جو ہے نا اے یو جی ہے، اسٹارٹنگ کوڈون ہے میتھونین ہیومن میں، تو اے یو جی جو ہے نا میں بھی مائٹوکونڈریا میں جو ڈی این اے ہیں وہ ڈفرنٹ امینو ایسڈ کے لیے کوڈ کرتے ہیں، میں بھی وہاں پر وہ سیرین کے لیے کرے، لیٹ سپوز. تو اسی لیے اس میں یہی ایکسیپشن ہے. باقی یونیورسلی کوڈون جو ہے نا وہ سیم ہیں. ریممبر جیسے یونیورسلٹی میں آپ نے کنفیوز نہیں ہو، یونیورسلٹی میں کہ بس فکس بات ہے اس کے، یعنی ریکارڈ میں یہ بالکل فکس ہیں، ٹھیک ہے، اس میں چینجز نہیں آتے. صرف مائٹوکونڈریا کی جو ڈی این اے ہے اس کو جو ہم ٹرانسلیٹ کریں گے، کوڈنگ کریں گے، تو اس میں یہ کچھ ایکسیپشن ہیں. دوسرا ہے ڈی جنریسی یا ریٹنڈنٹ. ڈی جنریسی یا ریٹنڈنٹ کا مطلب یہ ہے کہ جنریٹک کوڈ جو ہے نا ہمارے پاس ریٹنڈنٹ ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک امینو ایسڈ کے لیے ملٹیپل کوڈون جو ہے نا وہ رسپانسیبل ہے، یعنی ایک ہی قسم کا امینو ایسڈ ہے، جیسے کہ ہے ارجنین ہے، تو ارجنین کے لیے 6 ڈفرنٹ کوڈون جو ہے نا وہ رسپانسیبل ہے، ٹھیک ہے نا. جیسے کہ ہم نے یہ فگر میں پڑھا ہے ارجنین، یہ بھی ہے اور یہ بھی ہے، تو یہ ایک ارجنین مطلب ایک امینو ایسڈ ہے اور اس کے لیے 6 ڈفرنٹ کوڈون جو ہے نا وہ رسپانسیبل ہیں، تو اس کو ہم کہتے ہیں ریٹنڈنسی. اب کچھ ایکسیپشن بھی ہیں، جیسے کہ میتھونین ہو، ٹریپٹوفین ہو، اس کے لیے ایک کوڈون جو ہے رسپانسیبل ہے. تو اس ڈی جنریسی کا یہی ہوا کہ جو 61 کوڈون جو ہے نا وہ 20 ڈفرنٹ امینو ایسڈ کے لیے کوڈ کرتے ہیں، اس لیے اتنا بہت گیپ آ رہا ہے اس میں، یعنی امینو ایسڈ 20 ہے اور کوڈون 61 ہے. کوڈون اس لیے زیادہ ہیں کیونکہ ایک امینو ایسڈ کے لیے ایک سے زیادہ کوڈون جو ہے نا وہ پاسبل ہے، جیسے کہ ارجنین ہے. کنفیوز اس لیے نہیں ہونا اس میں کیونکہ یہ سینونیمس ہیں، ٹھیک ہے. سینونیمس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ارجنین ہے، اس کے لیے ملٹیپل کوڈون جو ہے نا رسپانسیبل ہیں، تو اس کو ہم سینونیم کہتے ہیں. اب ایسا نہیں ہے، ٹھیک ہے، کہ ایک کوڈ جو ہے نا وہ ایک سے زیادہ امینو ایسڈ کے لیے، فار ایگزامپل اے یو جی ہے تو وہ میتھونین کے لیے کریے، ارجنین کے لیے بھی کریے، ٹریپٹوفین کے لیے بھی، اس طرح پاسبل نہیں ہے. ڈی جنریسی اس لیے ہے کیونکہ ایک ارجنین کے لیے ملٹیپل کوڈون جو ہے نا وہ رسپانسیبل ہیں. اب کوڈون جو ہے نا وہ نان اوور لیپنگ ہے، جیسے کہ یہ آپ کو ڈائیگرام میں نظر آ رہے ہیں. نان اوور لیپنگ ہر ایک جو ہے نا وہ سپریٹڈ ہیں، ہر ایک جو ہے نا الگ الگ سے ہیں، اور اس میں کوما اس میں نہیں ہوتی، جیسے کہ یہ آپ کو نظر آئے اس میں کوما نہیں ہوتا. اگر آپ نے اس کو ریڈ کرنا ہے تو آپ نے 3 نیوکلیوٹائڈ کو سپریٹ کرنا ہے. اب یہ جینیٹک کوڈ تو ٹھیک ہے، یہ اسپیسیفک ہے، یونیورسلٹی اس میں ہے، اوور لیپنگ. اب اگر اس میں کوئی چینجز آ جائے، یعنی اس کوڈون یہ 3 نیوکلیوٹائڈ بیس جو کوڈون، اس میں اگر چینجز آئے تو پھر کیا ہوگا؟ تو پھر اس الٹریشن کو ہم کہتے ہیں میوٹیشن. میوٹیشن میں پس ٹائپس ہیں، جیسے کہ سائلنٹ میوٹیشن ہے. اگر ایک کوڈ جو ہے نا، ایک کوڈون جو ہے نا، اس میں اگر ایک کوڈون میں اگر ایک نیوکلیوٹائڈ یعنی ایک بیسس جو ہے نا وہ چینج ہو جائے اور اس کی وجہ سے اس کے کوڈ میں کوئی افیکٹ نہ آئے، یعنی اگر کوئی کوڈون ہے، اگر اس میں ایک بیس جو ہے نا وہ چینج ہو جائے، ایک بیس چینج جس کی وجہ سے وہ وہی امینو ایسڈ بناتا ہے جو پہلے بناتا تھا، ریممبر دس، وہ کوڈون اگر اس میں ایک بیس چینج ہو جائے اور وہ جو ہے نا سیم امینو ایسڈ بنائے تو اس کو ہم سائلنٹ میوٹیشن کہتے ہیں. جیسے کہ سیرین یو سی اے ہے، اگر اس کا ہم 3rd بیس چینج کریں، ٹھیک ہے نا، اے کو ہم یو سے ریپلیس کریں تو پھر وہی جو ہے نا یو آ جائے گا، پہلے یو سی اے تھا پھر یو سی یو آ جائے گا، پھر بھی وہ سیرین کے لیے کوڈ کرے گا، تو اس کو ہم سائلنٹ میوٹیشن کرتے ہیں. اگر کوئی کوڈون اس میں اگر ہم ایک بیس چینج کریں اور وہ ایک بیس چینج کی وجہ سے وہ کمپلیٹلی ڈفرنٹ امینو ایسڈ کو کوڈ کریں، یعنی پہلے جو ہے نا ایگزامپل سیرین کا تھا، لے لے تو یو سی اے جو ہے نا سیرین کے لیے کر رہا تھا، اگر اس میں ہم سی کو ریپلیس کریں گے، یہ پیسٹ نیوکلیوٹائڈ جو ہے نا یو کو ہم سی کے ساتھ ریپلیس کریں تو پھر سی سی اے بن جائے گا، اور وہ جو ہے نا پرولین کے لیے کوڈ کرے گا امینو ایسڈ، تو یعنی سیرین کی جگہ پرولین آ جائے گا، تو اس کو ہم مس سینس میوٹیشن کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اب 3rd آتی ہیں نان سیس میوٹیشن. اگر ایک کوڈون میں ہم ایک بیس چینج کریں اور اس
बेस चेंज की वजह से पूरा चेन ही टर्मिनेट हो जाए और वो चेन टर्मिनेशन कम्प्लीटली यानी प्रोटीन सिंथेसिस कम्प्लीटली स्टॉप हो जाए, जैसे कि सीरीन का है, अगर हम सी को ए से रिप्लेस करें तो UAA आएगा और UAA जो है हमारे पास स्टॉप कोडॉन है, तो फर्दर प्रोटीन नहीं बनेगी। तो इसकी वजह से जो है ना शॉर्ट प्रोटीन बनेगी, इसको हम ट्रंकेटेड प्रोटीन कहते हैं, और इस टाइप म्यूटेशन को हम नॉन सिस म्यूटेशन कहते हैं। इसके अलावा अदर म्यूटेशन जो है ना स्ट्रक्चरल म्यूटेशन जो है ना प्रोटीन प्रोड्यूस बाय ट्रांसलेशन। अब स्ट्रक्चरल जो है ना म्यूटेशन में ये है कि हमारे पास जो है ना ट्राई न्यूक्लियोटाइड रिपीटेड एक्सपेंशन, अगर कोई 3 बेस न्यूक्लियोटाइड वो बार बार रिपीट हो, इसको हम टेंडम भी कहते हैं, ठीक है। तो एक न्यूक्लियोटाइड एक कोडॉन जो है वो बार बार रिपीट होगा, तो इसको हम टेंडम कहते हैं। तो उस नंबर उसके नंबर ऑफ कॉपी ज़्यादा बनेंगी, तो इसको हम इसकी वजह से हमारे पास जो प्रोटीन बनेगी वो एबनॉर्मल प्रोटीन होगी। जैसे एग्जांपल लेगा हंटन डिजीज़ में, उसमें एक न्यूक्लियोटाइड जो है ना वो बार बार रिपीट हो जाती हैं, इसको हम टेंडम कहते हैं। स्प्लाइस साइड म्यूटेशन हमने यूकैरियोटिक ट्रांसक्रिप्शन पढ़ा है स्प्लाइसिंग का, जो कि नॉन कोडिंग रीजन होते हैं, इंट्रॉन होते हैं, उसकी रिमूवल हम करते हैं प्री मैसेंजर RNA में, इसकी वजह से म्यूटेशन होती हैं। जैसे कि एक्सॉन 1 और 2 को हम अटैच करते हैं, लेकिन 1 रिम्यू इसके बीच 2 रिमूव हो जाती है, तो 1 और 3 का जो है ना लिंक बन जाती है, तो 2 रिमूव हो जाती है, इसको हम स्प्लाइस साइड म्यूटेशन कहते हैं। थर्ड है जो है ना वो फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन है। फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन जो है ना if 1 or 2 न्यूक्लियोटाइड आर इधर डिलीटेड या एडेड, अगर हम किसी कोडॉन में 1 या 2 से ज़्यादा न्यूक्लियोटाइड जो है ना डिलीट करते या ऐड कर देते मैसेंजर RNA में, तो इसको हम फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन कहते हैं। इस फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन की वजह से फिर एबनॉर्मल प्रोटीन बनेगी और वो जो है ना डिजीज़ काज करती हैं। जैसे एग्जांपल इन्होंने लिया है कि सिस्टिक फाइब्रोसिस का, तो सिस्टिक फाइब्रोसिस में जो है ना डिलीशन ऑफ न्यूक्लियोटाइड होती है। जैसे कि उन्होंने कहा कि फिनाइल एलेनिन का जो पोजीशन है 508, यानी 508 पर फिनाइल एलेनिन अमाइनो एसिड ऐड होगा। अगर 508 पर फिनाइल एलेनिन जो है ना ऐड नहीं हुआ, वो डिलीट होगा, तो इसकी जगह और आएगी, तो फिर एबनॉर्मल प्रोटीन बनेगी, ठीक है। तो इसकी वजह से हमारे पास डिजीज़ का काज होती है। थैंक यू फॉर सब्सक्राइब, स्टे ट्यून, और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे वाली वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिले। थैंक यू सो मच।